الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اجازت دیں. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, میں کہتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے, ہمیشہ قائم دائم رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں یہ بہت سی ان بھائیوں کی فرمائش پر ہے کہ آپ ہی پلیز کوئی ایسا عمل بتا دیں جن سے ہم لاٹری کے نمبر, پرائز باؤنڈ کے نمبر اور بین الاقوامی لاٹریوں کے نمبر بھی پوچھ سکے. لیکن میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان اتنے پیارے عمل کو کم از کم آپ غلط استعمال نہ ہی کریں تو اچھا ہے. لیکن بہت آپ لوگوں کی فرمائش کی گئی تھی اس لیے صرف آپ لوگوں کی خواہش کی خاطر
تو مجھے اللہ پاک معاف کرے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, اگر آپ یہ سب پوچھیں گے اس کے آخرت کے دن بھی اندر آپ ہوں گے. میں نے یہ عمل اچھے کام کے لیے بتایا ہے, مشکل اور پریشان حال لوگوں کی مدد کرنے کے لیے بتایا ہے, ٹھیک ہے, میرا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آپ ان سے لاٹری وغیرہ کے نمبر پوچھنا چاہتے ہیں, اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے, میں اس چیز میں آپ کا ساتھ نہیں دوں گی. یہ صرف آپ لوگوں کی فرمائش پر بہت مشکل سے اجازت لے کر یہ عمل پیش کیا جا رہا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, رنگ زردے کا یعنی پیلا رنگ مینس سندور اور زعفران تمام اشیاء کو ہم وزن لے کر آپ ایک سیاہی بنائیں گے. تمام اشیاء کو ہم وزن لے کر ایک سیاہی آپ بنا لیں اور ایک کاغذ پر روزانہ 500 بار اسی سیاہی سے, اگر آپ سیاہی کو پین میں بھرنا چاہتے ہیں تو بے شک پین میں بھر لیں, اگر آپ قلم سے لکھنا پسند کرتے ہیں تو آپ قلم سے لکھ لیں, اگر آپ کسی اور طریقے سے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اور طریقے سے اس سیاہی کو استعمال کر لیں. جو چیزیں سیاہی کے لیے استعمال ہوں گی وہ بھی آپ کو سکرین پر دکھا دی جائے گی, وہاں سے آپ لکھ کر پنسار سے لے آئیے گا. پڑھنا اور لکھنا آپ نے کیا ہے, یا شاہ بک تنوش حاضر شو بس, لکھنا کیا ہے, یا شاہ بکتنوش حاضر شو. یہ ایک عمل میں نے پہلے بھی اسے پوسٹ کیا تھا, وہ بھی انہی جو ہے شہنشاہ جنات کا تھا, تو یہ بھی اب وہی عمل ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کا طریقہ اور ہے, وہ اور طریقے سے آپ کی مدد کریں گے. 21 دن تک آپ کا یہ عمل ہوگا, 21 دن تک آپ یہ سب لکھیں گے, 500 تعویذ آپ یا 500 اس عزائمت کو آپ لکھیں گے 500 مرتبہ, اور اسی سیاہی سے لکھیں گے, کوئی اور سیاہی آپ استعمال نہیں کریں گے. جب لکھنے کا کام آپ کا ختم ہو جائے تو تمام عبارت کو کینچی سے کاٹ کر, یعنی کہ ہر عبارت کو ایک ایک عبارت کو کینچی سے کاٹ کر آپ نے آٹے میں الگ الگ گولیاں بنا کر آپ نے دریا یا سمندر میں آپ نے ڈال دینی ہے, اور ندی جھیل اس طرح میں نہ ڈالیں, صرف دریا میں ڈال سکتے ہیں. اگر آپ کراچی میں ہیں یا ادھر سے آپ بات کریں تو پھر سمندر میں ڈالیں تو اور نایاب ہے. واپس جب آپ دریا یا ڈال لیں گے ان سب آٹے کی گولیوں میں بنا کر ان تعویذوں کو, تو پھر آپ نے پلٹ کر کبھی بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا, واپس پلٹ کر اپنے سیدھے گھر آ جائیں, پیچھے مڑ کر ہرگز نہیں دیکھیں گے. رستے میں اگر آپ کو کوئی عزیز و احباب یا کوئی بھی آپ سے بات کرنے کی کوشش کرے, آپ اس سے بات بھی ہرگز نہیں کریں گے, اور کوشش کریں کوئی آپ کو بلائے تک نہ, آپ سیدھا اپنے گھر آئیں. اب دوسرے دن جب کمر نحوست سے پاک ہو, یعنی کہ کمر کی اچھی ساتھ چل رہی ہو, یعنی ساتھ شمس کی ہو, ساتھ شمس کی ہو, سورج کی ساتھ ہو, ایک صاف سفید مومی کاغذ پر آپ نے جو سوال آپ نے پوچھنا ہے, مومی کاغذ پر آپ اپنا سوال شاہ یکتانوش کے نام پر لکھ کر ایک نلکی میں, یعنی جو کپڑے سینے والی نلکی نہیں ہوتی, اس میں رکھ کر, جو اس کے پر رکھ کر آپ نے موم سے بند کر دینا ہے اس کے اوپر, مطلب کہ نلکی کے اندر اس اپنے پرچے کو ڈال کر مومی سفید مومی کاغذ پر آپ نے سوال لکھنا ہے, اور اوپر لکھنا ہے شاہ بکتا نوش کے نام, ٹھیک ہے, اور اس کو نلکی میں ڈال کر, ایک اسی چیز میں ڈال کر, آپ ویسے نلکی کا استعمال کیجئے گا, نلکی میں ڈال کر آپ نے اوپر سے موم سے, موم بتی یا موم کسی موم سے آپ نے بند کر دینا ہے, جاری پانی کے اندر یعنی چلتے ہوئے پانی کے اندر یا دریا کے اندر آپ نے وہ ڈال دینا, اور پھر وہیں پر کھڑا رہیں, کچھ ہی دیر میں وہ نلکی دوبارہ تہتی ہوئی آپ کے پاس آ جائے گی. آپ کے پاس سے جب گزرے یا فوراً اس کو جھک کر اٹھا لیں, اور اپنے وہاں پر نہیں کھولنا, اپنے اس کو اپنے گھر آ کر اول آخر 11 مرتبہ آپ دروشی پڑھ کر نلکی کو کھولیں, اندر آپ کے سوال کا جواب موجود ہوگا. بہت ہی لاجواب اور نایاب عمل ہے, قدر جانیے گا, خدا کے واسطے غلط کام کے لیے کبھی اس کا استعمال نہ کیجیے گا. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ آپ پر منصر ہے, یا آپ کس طرح جو ہے شہنشاہ جنات سے کتنی عاجزی سے
انکساری سے، منت و سماجت سے، کس چیز کا واسطہ، اللہ کا واسطہ ڈال کر، اگر آپ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ڈال کر اگر کوئی سوال ان سے پوچھو گے تو آپ کو بہت اچھا جواب وہ دیں گے۔ یہ آپ کی عقل مندی ہے کہ آپ ان کو کس طریقے سے آپ ان کے سوال کا جواب آپ حاصل کرتے ہو۔ بہت نایاب عمل ہے، لازمن آپ کیجیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق دے، لیکن غلط استعمال کبھی نہ کیجیے گا، اسی عمل کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اب تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سننے والوں کے اوپر فرض ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ اجازت